अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़मीर हैदर। नाज़रीन, आज दो तीन चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक तो DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब ने इंटरव्यू दिया अल जज़ीरा को। उसके मुतालिक भी बताएंगे कि उन्होंने किन चीज़ों की निशानदही की है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से। और इसके साथ साथ पाकिस्तान पर साइबर हमला करने की तैयारी है भारत की तरफ से, और उसके हवाले से साइबर सिक्योरिटी एडवाइजरी जो है वो जारी की गई है। उसके मुतालिक भी बताएंगे, और फिर आपको ये भी बताएंगे कि इंडियन क्लेम्स जो बार बार वो ये कह रहे हैं कि जी डोनाल्ड ट्रंप का कोई किरदार नहीं था पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी के हवाले से, उस पर टैमी ब्रूस जो कि वाइट हाउस की स्पोक्स पर्सन है वाशिंगटन में, उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग में एक सवाल के जवाब में क्या कहा उसका भी आपको बताएंगे। पहले जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब की आपको गुफ्तगू के मुतालिक बताते हैं। उन्होंने वाज़े तौर पर आज ये कह दिया कि भारत जो है वो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म कर रहा है, और उसमें उन्होंने कहा कि वो जानबूझकर पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम और ख़ुसूसी तौर पर बलूचिस्तान को निशाना बनाए हुए है, और बलूचिस्तान को वो गैर मुस्तहकम करने की कोशिश कर रहे हैं, और ये बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से कर रहे हैं। आपको मालूम है कि जो भी पिछले जो पहलगाम 22 अप्रैल के बाद फिर 6-7 मई से लेके 10 मई तक जो पाकिस्तान में जंग हुई, उसका भी बहाना जो है वो भारत ने यही बनाया था कि जी पाकिस्तान जो है वो भारत में खसूसी तौर पर इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में दहशतगर्दी करवा रहा है। लेकिन अभी तक उसका कोई प्रूफ वो नहीं दे सके, जबकि पाकिस्तान ने उस वक्त भी कहा था, और 12 मरतबा ये कहा जा रहा है कि जनाब आप इन्वेस्टिगेट करें, इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेटर से आप इन्वेस्टिगेट करवाएं, और पाकिस्तान उसमें आपकी मावनत भी करेगा, लेकिन इंडिया ये करने को तैयार नहीं है। तो एक ऑर्गेनाइज तरीके से वो अपने मुल्क के अंदर भी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस करता है दहशतगर्दी का, और बाकायदा दहशतगर्दी को एक्सपोर्ट करता है पाकिस्तान में, और दहशतगर्दों को बाकायदा तौर पर पाला जाता है। यहाँ पे उनके आपको मालूम है कि इररिफ्यूटेबल प्रूफ्स पाकिस्तान दे चुका हुआ है कि किस तरह सर्विंग आर्मी, इंडियन आर्मी के मेजर जो हैं वो पाकिस्तान में अपने जो उनके ख़रीदे हुए कारिंदे हैं, गद्दार हैं, उनको पैसे पहुंचाते हैं, और फिर उनको जो एक्सप्लोसिव्स का मवाद भी पहुंचाते हैं, और फिर बताते हैं कि जी फलां जगह जाके आपने ये धमाका करना है। तो एक ऑर्गेनाइज तरीके से भारत जो है वो दहशतगर्दी करवा रहा है, और इसका सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि अमेरिका, कनाडा और दीगर ममालिक जो हैं वो इस बात का एतराफ़ कर चुके हैं और कह चुके हैं कि इंडिया जो है वो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म करता है गैर दूसरे ममालिक में। और कनाडा का आपको मालूम है कि वो जो हरदीप सिंह नाजर था उसको इंडियन रॉ ने वहाँ पे कनाडा में मरवाया, और उसके बाद उसके प्रूफ भी आ गए कैनेडियंस के पास, और ये जून 2023 में उसको कत्ल किया गया था कनाडा में। और उसके बाद सितंबर में जो है कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने ये भी कहा था कि हमारे पास 100% फुल प्रूफ जो है वो इन्वेस्टिगेशंस के बाद हमें ये प्रूफ मिल चुका हुआ है कि इंडियन रॉ इसमें इन्वॉल्व थी। और फिर अमेरिका में भी एक सिख लीडर को मारने की कोशिश की गई, और उसके पीछे भी रॉ इन्वॉल्व थी, जिस पर अमेरिकी हुकाम ने भी कहा था कि ये रॉ स्पॉन्सर्ड टेररिज्म था। तो ये आज अहमद शरीफ चौधरी ने अल जज़ीरा टीवी को इंटरव्यू में बाकायदा तौर पर ये कहा कि भारत जो है वो पाकिस्तान की सलामती के खिलाफ काम कर रहा है, और ख़ुसूसी तौर पर बलूचिस्तान उसने टारगेट किया हुआ है, जहाँ पे आपको मालूम है सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स हैं, और इंडियन जो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है उसके तहत वो रॉ के ज़रिए उनको ख़रीदते भी हैं, उनके ऊपर पैसा इन्वेस्ट करते हैं, उनको ट्रेनिंग्स देते हैं ताकि वो बलूचिस्तान में आके दहशत गर्दी करें। कुलभूषण यादव जो है वो एक लिविंग एग्जाम्पल है, जिसने कन्फेस किया था, जो इंडियन नेवल इंटेलिजेंस का आदमी था, और वो अभी भी पाकिस्तान की कस्टडी में है। उसने कन्फेस किया था कि किस तरह वो पाकिस्तान के
پورے پاکستان میں کس طرح دہشت گردی کروانے کے لیے کیا کیا کام کر رہا تھا، کہاں کہاں پہ انہوں نے لوگ رکھے ہوئے تھے، سلیپر سیلز بنائے ہوئے تھے سندھ کے اندر، کراچی کے اندر، جہاں پہ انڈیا سے ٹرین ہو کے لوگ وہاں پر آ کے رہتے تھے اور ان کے پاس جدید اسلحہ تھا اور وہ دہشت گردی کروا رہے تھے. تو یہ آج جو احمد شریف چودھری نے جو انٹرویو میں کہا، اس کا پہلے سے پاکستان کے پاس پروف ہیں. اور یہ نہیں کہ پاکستان کہہ رہے ہیں، انڈین ایجنٹ جو کلبھوشن یادو جو پکڑا ہوا ہے، اس نے مانا ہے کہ کس طرح وہ پاکستان میں داخل ہوا ایران کے ذریعے، اور وہ کتنا پیسہ جو ہے وہ یہاں پہ انویسٹ کر رہا تھا دہشت گردی کروانے کے لیے. تو یہ ایک اٹس irrefutable proof کہ انڈیا جو ہے وہ اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم جو ہے وہ ایکسپورٹ کر رہا ہے. اور یہ بیسکلی یہ ایک باقاعدہ آرگنائزڈ جو ہے طریقے سے انڈیا جو ہے وہ کام کر رہا ہے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے، غیر مستحکم کرنے کے لیے. اور میجر ٹارگٹ جو ہے وہ انہوں نے بلوچستان رکھا ہوا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ جی بلوچستان سے جب کام شروع ہوگا تو وہ آسانی سے وہاں پہ جو کہ سیپریٹسٹ موومنٹس میں جو لوگ ملوث ہیں ان کو ہائر بھی کر رہے ہیں ان کو، تو وہاں پہ وہ سمجھتے ہیں کہ آسانی سے وہ یہ دہشت گردی کروا کر پاکستان کے جو فوجی تنصیبات پر حملہ کرنا، پاکستان کے فوج پاکستان کے لوگوں کو ٹارگٹ کرنا اور ان کے کانوائز کو ٹارگٹ کرنا، یہ ایک باقاعدہ طور پر آرگنائز طریقے سے وہ یہ کام کر رہے ہیں. اور آج احمد شریف چودھری نے تو واضح طور پر کہہ دیا کہ بھارت نے دہشت گردی کو پاکستان کے خلاف ریاستی سرپرستی کے طور پر اپنایا ہوا ہے، یعنی کہ اٹس دیئر اسٹیٹ پالیسی کہ کس طرح پاکستان میں دہشت گردی کروانی ہے. یہ کسی انڈیویجول نہیں، باقاعدہ ایک اسٹیٹ پالیسی ہے جس کے تحت بھارت یہ کام کر رہا ہے. اور یہ اسٹیٹ پالیسی ہے، اور اس کا جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ اجیت دووال ہے، جو کہ آپ کو معلوم ہے انڈین نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے، اور یہ تقریباً 2014 سے اب تک نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں انڈین گورنمنٹ کے. اور وہ احمد شریف چودھری نے آج انٹرویو میں واضح طور پر کہہ دیا کہ دہشت گردی کے نیٹ ورک کا جو اسٹیٹ سپانسرڈ دہشت گردی کا نیٹ ورک ہے، وہ اس کے ماسٹر مائنڈ جو ہیں وہ اجیت دووال ہیں. اور یہ اس کا ایک پوری ایک سیریز ہے، جس طرح پاکستان مختلف مواقعوں پر، خاص طور پر پہلگام کے واقعے کے بعد بھی جو ہے پاکستان نے پوری دنیا کو دکھایا ہے کہ کس طرح انڈیا جو ہے وہ دہشت گردی کروا رہا ہے پاکستان میں، اور باقاعدہ آڈیو ٹیپس سنوائیں انڈین سرونگ میجر کی. تو یہ ایک ہے. پھر آپ کو معلوم ہے کہ بیسکلی جو ہے وہ نہ صرف پاکستان یہ انڈیا پر الزام لگا رہا ہے کہ جناب وہ اسٹیٹ سپانسر ٹیررزم کرتا ہے دوسرے ملکوں میں، جس طرح میں نے بتایا کہ کینیڈا بھی، یو ایس بھی اور دیگر ممالک بھی اس بات کو مان چکے ہوئے ہیں کہ انڈیا جو ہے، اور انڈیا اپنے طور پر یو این پہ اور دوسرے فورمز پہ پاکستان کو دہشت گرد ملک ڈکلیئر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ جی وہ دہشت گردی ایکسپورٹ کر رہے ہیں، خاص طور پر انڈیا میں اللیگلی انڈین آکوپائڈ کشمیر میں دہشت گردی کروا رہے ہیں، اور فالس فلیگ آپریشنز خود پلان کرتے ہیں اور اس کا الزام پھر پاکستان پر ڈالتے ہیں. اور اس چیز کا ابھی تک کوئی پروف وہ نہیں دے سکے کہ جی اگر بھارت میں کوئی دہشت گردی ہوئی ہے تو اس میں کوئی پاکستان یا پاکستانی ملوث تھا. ابھی تک کوئی پروف نہیں دے سکے وہ. پھر انہوں نے یقیناً ایک نیوکلیئر کنٹری ہے پاکستان، ایک ایٹمی طاقت ہے، اس پر بھی ان سے سوال ہوا احمد شریف چودھری سے، اور انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ پاکستان از اے ریسپانسبل نیوکلیئر پاور، اور یہ اینڈ اٹس اے ڈکلیئرڈ ریسپانسبل نیوکلیئر پاور. اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ایٹمی تنصیبات پر کوئی بھی حملہ نہیں کر سکتا، اور کوئی سوچے بھی نہ، کیونکہ ایک بہت لیئر در لیئر جو ہے ایک سیکیورٹی سسٹم ہے جو کہ پاکستان کی ایٹمی تنصیبات کو پروٹیکٹ کرتی ہے، اور ایک بہت بڑی ایک ایکسرسائز ہے جس کے تحت پاکستان کے نیوکلیئر جو تنصیبات ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا گیا ہوا ہے.
اور اس پر کوئی بھی حملہ نہیں کر سکتا. اور بیسکلی آپ کو معلوم ہے کہ جو یہ بیسکلی پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے اٹس فار دا پیس ہے، لیکن اگر کوئی اس پاکستان کے اوپر اگریشن کرے گا تو اس کا جواب دینے کے لیے پاکستان نے یقیناً، کیونکہ آپ کا جو روایتی دشمن ہے بھارت وہ بھی نیوکلیئر پاور ہے، اور یہی خدشہ تھا آپ کو معلوم ہے جس پر جو جنگ بندی ہوئی 10 مئی کو، کہ اگر یہ ایکسلریٹ ہوتی گئی جنگ تو شاید یہ نیوکلیئر جنگ میں تبدیل ہو سکتی ہے. تو یہ، اور انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے یہ 100% سیکیورڈ اور سیف پروگرام ہے، اور اس پر کوئی بھی اٹیک نہیں کر سکتا. اور دوسرا، یہ کسی بھی نان سٹیٹ ایکٹرز کے ہاتھ بھی نہیں لگ سکتا، جس کے اوپر بہت دفعہ پاکستان پر الزامات بھی لگتے رہے ہیں کہ جناب یہ دہشت گردوں کے ہاتھ لگ جائے گا، یہ فلاں تنظیم کے ہاتھ لگ جائے گا. تو یہ بھی انہوں نے کلیئر کٹ کہہ دیا کہ جناب یہ ایک بہت ہی سیف اینڈ سیکیورڈ ہمارا جو ہے نیوکلیئر فیسلٹیز ہیں، یہ ان پر کوئی بھی نہ اٹیک کر سکتا ہے اور نہ ہی ان کو ہتھیا سکتا ہے. یہ ایک جو صورتحال ہے، اس پر آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ انڈیا سے انڈین انرچڈ یورینیم جو ہے وہ چوری بھی ہوا، وہ بہت جگہوں پہ پکڑا بھی گیا، اور اس کا باقاعدہ ڈیٹا بھی موجود ہے. تو پاکستان سے تو آج تک کبھی یورینیم بھی چوری نہیں ہوا، بلکہ انڈیا تو یورینیم چوری کرتا ہے اور باہر کے ممالک میں بیچتا بھی ہے. تو یہ بھی الزام ہے انڈیا پہ، اور یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے. پھر جو الزامات ہیں پاکستان پر کہ جی پاکستان شاید دہشت گردی کو پروموٹ کرتا ہے یا پروٹیکٹ کرتا ہے دہشت گردوں کو، تو اس پر بھی واضح طور پر احمد شریف چودھری نے واضح طور پر کہہ دیا کہ کیونکہ ابھی سے آپ کو معلوم ہے کہ دہشت گردوں کو فتنۃ الخوارج ڈکلیئر کر دیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ اسلام، انسانیت، پاکستان اور پاکستانی روایات، تہذیب سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. یعنی کہ دہشت گردی جو یہ کر رہے ہیں، جو کہ بیسکلی اسلام کے نام پہ کرتے ہیں، اور آپ کو معلوم ہے افغانستان کے جو ایک منسٹر تھے انہوں نے بھی یہ کہا ہے خاص طور پہ کہ تحریک طالبان پاکستان کے حوالے سے کہ جناب کوئی بھی تنظیم افغانستان کی سرزمین استعمال نہیں کر سکتا کسی اور ملک میں دہشت گردی کرنے کے لیے، یہ غیر اسلامی ہے. اور جہاد اٹسیلف آج خود ڈکلیئر کر دینا یہ بھی غیر اسلامی ہے. صرف اور صرف ریاست جو ہے بیسکلی جہاد اناؤنس کر سکتی ہے. اور یہی احمد شریف چودھری نے بھی کہا کہ یہ اس فتنۃ الخوارج جو ہیں ان کا کسی طرح بھی تعلق اسلام سے نہیں ہے، نہ اسلامی روایات سے ہے، نہ انسانیت سے ہے، نہ پاکستان سے، اور نہ ہی پاکستانی روایات اور تہذیب سے اس کا کوئی تعلق ہے، کیونکہ اسلام بیسکلی امن کا درس دیتا ہے، اور کوئی بھی جو مسلمان ہے وہ کسی کو اس طرح بے گناہ نہیں مارتا. اور پھر انہوں نے یہ یہاں پہ بات نہیں کی، انہوں نے کہا کہ اب یہ فتنۃ الخوارج تو جو پاکستان میں دہشت گردی کرنے کی یا تنظیمیں ہیں ان کو یہ انہوں نے ڈکلیئر کیا. پھر انہوں نے کہا کہ ایک فتنۃ الہندوستان بھی ہے، جو کہ بیسکلی فتنہ الہندوستان جو ہے وہ پاکستان میں جو ہے وہ دہشت گردی کر رہا ہے. تو ایک نئی ٹرم احمد شریف نے بتائی، جنرل احمد شریف نے، وہ یہی ہے کہ جو ہندوستان ہے وہ بھی ایک فتنہ ہے، اور وہ فتنہ پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور خصوصی طور پر ابھی تک ان کا فوکس جو ہے وہ بلوچستان پر ہے کہ کس طرح بلوچستان کو غیر مستحکم کیا جائے. ناظرین، دوسری جو میں نے آپ کو بتائی تھی کہ ایک متوقع الرٹ اس لیے جاری کیا گیا، سائبر سیکیورٹی ایڈوائزری الرٹ جاری کیا گیا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ شاید پلان کر رہا ہے سائبر اٹیک کرنے کا پاکستان کے حکومتی اور دفاعی اداروں پر. جو ہے وہ بھارت جو ہے وہ سائبر حملے کر سکتا ہے، جس کے پیش نظر باقاعدہ ایڈوائزری جاری کی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ یہ ایک میلویئر وائرس کے نام سے، جو کہ پہلگام کے نام کے تحت کہ فائلز کے نام پہلگام ہوں گے، لیکن وہ میلویئر وائرس ہے جو کہ پھینکا جائے گا پاکستان کے
कंप्यूटर नेटवर्क्स में या जो भी इंटरनेट में होते हैं, ईमेल्स के ज़रिए, व्हाट्सएप्स के ज़रिए और जो दीगर सोशल मीडिया के जो हैं फोरम्स, उसके ज़रिए ये जो है ये वायरस फेंका जाएगा, जिससे ये मेलवेयर वायरस जो है ये इसके अंदर ये सलाहियत है कि ये जो बड़ी खामोशी से डेटा, पिक्चर्स और जो और इन्फॉर्मेशन है वो ये कलेक्ट कर सकता है। तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर इस एडवाइजरी में कहा है कि कोई भी कोई ऐसी मशकूक ईमेल जो कि फॉरेन एजेंट आपको लगे, उसको एक तो खोलना नहीं है, और अगर आपको लगता है कि इसको चेक करने की ज़रूरत है तो फिर उसको बाकायदा एंटी वायरस स्कैन करके उसको खोला जाए, और अगर उसमें कोई आपको मशकूक नज़र आए तो उसको अपने आईटी के डिपार्टमेंट के को दिया जाए ताकि वो उसको स्कैन कर सकें। तो ये इंडिया बेसिकली जो जंग वो हारा है 10 मई को, अब उसके बाद वो साइबर अटैक करने की कोशिश कर रहा है, और इसमें आपको मालूम है पहले भी हमने कहा था कि इजराइल और इंडिया का जो नेक्सस है वो बनता जा रहा है, और उसमें वो अब इजराइली टेक्नोलॉजी यूज़ करके पाकिस्तान के ऊपर साइबर अटैक करने का प्लान कर रहे हैं, जिसके ऊपर पहले से एडवाइजरी अब जारी कर दी गई है। और आखिर में सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो ये कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान डोनाल्ड ट्रंप का किरदार जो है वो तस्लीम कर चुका हुआ है कि डोनाल्ड ट्रंप ने भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंगबंदी करवाई थी, और इस बात पर भी अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन भी मान चुकी हुई है कि द रिक्वेस्ट वाज मेड फ्रॉम द इंडियन साइड, के इंडियंस ने कहा था कि जनाब जंगबंदी करवाई जाए, जब 10 मई को उनको एक खौफनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा। और आज अभी जो आखिरी जो उनकी एक वीकली प्रेस ब्रीफिंग होती है, टेमी ब्रूस, उनसे फिर सवाल किया गया कि जी आपका ये क्लेम है कि डोनाल्ड ट्रंप ने सीज़ फायर करवाया पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, लेकिन इंडियन अथॉरिटीज़ और इंडियन मीडिया अभी भी, और पिछले ही हफ्ते उन्होंने दोबारा एक दफ़ा कहा है कि जी डोनाल्ड ट्रंप हैज़ गॉट नो रोल whatsoever in bringing ceasefire between Pakistan and India। तो ये इस पर उन्होंने, टेमी ब्रूस ने वाज़ेह तौर पर उन्होंने कहा कि हंसकर कहा कि वो चाहे जो भी बोलते रहें, डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट्स और मुख्तलिफ औकात पर इंडिया की तरफ से आने वाली स्टेटमेंट्स भी इस बात को कंफर्म करती हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो एक वाज़ेह किरदार अदा किया था सीज़ फायर कराने में, जंगबंदी कराने में पाकिस्तान और भारत के दरमियान, और भारत की रिक्वेस्ट पे किया गया था। बहुत बहुत शुक्रिया।